بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے عزیز دوستو، آپ سب کو ناکری بفور پر خوش آمدین۔ آج ہم رمضان اور مبارک کے مقدس مہینے کے تناظر میں آپ کو روزے کے روحانی فوائد کے بارے میں آگاہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ میرے عزیز دوستو، روزہ اسلام کا ایک بنیادی رکن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر روزے فرض کیے ہیں، اور اس کی فرضیت کے احکامات اللہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ آیت 184-185 میں دیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے وہ لوگو، میں نے روزے آپ پر فرض کیے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے، تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو، تا تم برائیوں سے بچ سکو۔ میرے عزیز دوستو، روزے کے مقاصد حصول تقویٰ اور برائیوں سے بچ کر لقائے باری تعالیٰ حاصل کرنا ہے۔ روزوں کی عبادات سے انسان عظیم الشان روحانی فوائد ترقیات حاصل کرتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، روزہ دراصل مختلف عبادات کا مجموعہ ہے۔ انسانی تخلیق کے مقصد پورا کرنے والے، حقوق اللہ حقوق العباد کی ادائیگی کا سبق دینے والا ہے۔ یہ لقائے باری تعالیٰ کے حصول کا ذریعہ ہے، اور کشفی قوتوں کو بڑھانے والا عمل ہے۔ اس عبادت میں ایک طرف عبادت الہی اپنے مراج کو پہنچتی، اور دوسری طرف قرآن کریم کی طرف لوگوں کی توجہ کرواتا، تاکہ رمضان وہ مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا، اور جس کے بارے میں قرآن نازل ہوا، حضرت جبرائیل علیہ السلام رمضان میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن کریم کا دور بھی کرایا کرتے۔ روزے کی ایک فضیلت یہ ہے، اس سے حقوق العباد کی ادائیگی کا سبق بھی ملتا ہے، اور یوں انسان کو صبر، حوصلہ، برداشت، نرم پاک زبان استعمال، اور جھوٹ سے اجتناب اور دیگر پرانیوں سے رکنے کا سبق دیا جاتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ سب روزے کے روحانی فوائد میں آتے ہیں۔ روزہ عظیم الشان روحانی فوائد کے حصول کا ذریعہ ہے۔ اس سے انسان غیر ملکی روحانی انقلاب پیدا کر کے روحانی ترقیات کے زینے طے کر سکتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، بہاری کتاب الصوم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث قدسی بیان کرتے ہوئے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انسان کے سب کام اس کے اپنے لیے ہوتے ہیں، مگر روزہ میرے لیے ہوتا ہے، اور میں خود اس کی جزا بنوں گا، یعنی اس کی اس نیکی کے بدلے میں میں اسے اپنا دیدار نصیب کروں گا۔ میرے عزیز دوستو، یہ تھا ہمارا ایک روزے کے فوائد۔ اس ماہ مقدس میں جو حاصل کیے جا سکتے ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کیا۔ میرے دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنا زارۂ خیال کرتے ہوئے ناکری بفور کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکون کو کلک کریں، تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔